بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ہم نے ابھی کچھ پہلے لڑکوں کے لیے ایک ویڈیو بنائی تھی جو آخر میں الف اور نون پر ختم ہونے والے نام تھے جن کے اندر بہت اچھے اچھے نام تھے اور کچھ نئے نام بھی تھے تقریباً 55 نام اس کے اندر تھے 50 یا 55 نام جو تمام لوگوں نے بہت پسند بھی کیے ہیں اور بہت سے لوگوں نے اس کے اندر یہ درخواست کی تھی اس کے کمنٹس کے اندر کہ آپ لڑکیوں کے بھی اسی طرح کے کچھ نئے نام کی ویڈیو بنائیں چنانچہ آج ہم لڑکیوں کے لیے یہ ویڈیو بنا رہے ہیں جو لڑکیوں کے میں نے نام منتخب کیے ہیں جو نئے نام ہیں اور معنی بڑے خوبصورت ہیں نئے نام ہم رکھتے ہیں لیکن ایسے نام رکھتے ہیں کہ جن کے کوئی معنی نہیں ہوتے مہمل نام رکھ لیتے ہیں غیروں کے نام رکھ لیتے ہیں اس لیے اگر ہم کو نئے نام رکھنے بھی ہیں تو ایسے نام رکھنے چاہیے جو معنی کے اعتبار سے اچھے ہو اسی طریقے سے نسبت کے اعتبار سے اچھے ہو یا جو کتابوں کے اندر موجود ہو تو میں نے یہ تقریباً 50-51 نام لڑکیوں کے لیے منتخب کیے ہیں جو اچھے نام ہیں نئے نام ہیں یہ تمام کے تمام نام بڑے خوبصورت ہیں ان میں سے ہم کوئی بھی اپنی بیٹی کے لیے رکھ سکتے ہیں چنانچہ ہم آغاز کرتے ہیں سب سے پہلا نام اس کے اندر آتا ہے میزا میزا کے معنی آتے ہیں خصوصیت ممتاز طرہ امتیاز میزا نام یہ اچھا ہے معنی کے اعتبار سے بالکل رکھ سکتے ہیں اچھے اس کے معنی آتے ہیں ایک نام آتا ہے رائقہ رائقہ اس کے معنی آتے ہیں لطیف شے اصلی خالص رائقہ یہ نام بھی بڑا اچھا ہے معنی بڑے خوبصورت ہے اس لیے رائقہ نام بھی ہم اپنی بیٹی کے لیے منتخب کر سکتے ہیں ایک نام آتا ہے عفیرہ عفیرہ یہ بصرہ میں ایک عبادت گزار عورت گزری تھی جس کا نام عفیرہ تھا اور عفیرہ کے معنی آتے ہیں خاکستری رنگ مٹیالہ رنگ معنی کے طرف توجہ نہیں دینی چاہیے چونکہ بصرہ میں ایک عبادت گزار عورت کا نام گزرا ہے نیک خواتین کا نام گزرا ہے اس لیے عفیرہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں عین کے ساتھ یہ نام بھی اچھا ہے ایک نام آتا ہے عریقہ عین کے ساتھ میں عریقہ اس کے معنی آتے ہیں فضیلت اور شرافت والی یہ نام بھی بڑا خوبصورت ہے معنی بڑے اچھے ہیں عریقہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے زائنہ زائنہ اس کے معنی آتے ہیں سجی سنوری مزین زیب و زینت زائنہ نام بھی رکھ سکتے ہیں معنی کے اعتبار سے یہ بھی بڑا خوبصورت نام ہے ایک نام آتا ہے ازکا ازکا کے معنی آتے ہیں پاک صاف نیک تو ازکا نام بڑا خوبصورت ہے چھوٹا نام ہے اور اے لیٹر سے ہے معنی بھی بڑے اچھے ہیں اس لیے نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے بلجا بلجا اس کے معنی آتے ہیں صبح کی روشنی یہ نیا نام ہے معنی خوبصورت ہے بالکل رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے سکینہ سکینہ کے معنی آتے ہیں اطمینان سکون وقار اور سکینہ یہ صحابیہ کا نام گزرا ہے اس لیے معنی بھی بڑے خوبصورت آتے ہیں اور صحابیات کا نام ہے اس کے معنی کے اعتبار سے نام مبارک بھی ہے نسبت بڑی اچھی ہے اس لیے سکینہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں یہ بھی بڑا خوبصورت نام ہے ایک نام آتا ہے تسنیم تسنیم کہتے ہیں جنت کے ایک چشمے کا نام قرآن کے اندر یہ لفظ استعمال ہوا ہے وہ مزاجہ من تسنیم تو تسنیم یہ جنت کے ایک چشمے کا نام گزرا ہے اس لیے تسنیم نام بھی رکھ سکتے ہیں یہ بھی بڑا اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے تابیدہ تابیدہ اس کے معنی آتے ہیں روشن چمکی ہوئی تابیدہ نام معنی کے اعتبار سے بڑا خوبصورت ہے بالکل رکھا جا سکتا ہے معنی اچھے آتے ہیں ایک نام آتا ہے ثنا ثا کے ساتھ میں ثنا اس کے معنی آتے ہیں تعریف مدح شکر تو ثنا نام بھی رکھا جا سکتا ہے یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے باسلہ سین کے ساتھ میں باسلہ اس کے معنی آتے ہیں بہادر دلیر باسلہ نام بھی بڑا خوبصورت ہے معنی اچھے ہیں اور ایسے ناموں کو رکھنے چاہیے کہ جس کے اندر ہماری بچیوں کے اندر تاکہ ان کی صفات بھی پیدا ہو جیسے بہادر اور اسی طریقے سے دلیر یہ نام رکھیں گے تو انشاءاللہ اس کی صفت بھی ہماری بچیوں میں پیدا ہوگی بہادر بچی رہے گی اور دلیر رہے گی اور اسی طریقے سے ایک نام آتا ہے حاویہ بڑے ہا کے ساتھ میں حاویہ اس کے معنی آتے ہیں ماہرہ چھا جانے والی حاویہ نام بڑے ہا کے ساتھ یہ بھی رکھا جا سکتا ہے معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے ملیحہ ملیحہ کے معنی آتے ہیں حسین و جمیل دلکش معنی یہ بھی اچھا آتے ہیں اس لیے ملیحہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں یہ بھی بہت خوبصورت نام ہے ایک نام آتا ہے رشدہ رشدہ کے معنی آتے ہیں ہدایت یافتہ ہدایت والی رشدہ نام بھی اچھا ہے یہ بھی رکھا جا سکتا ہے ایک نام آتا ہے حسن النساء اس کے معنی آتے ہیں عورتوں کا حسن و جمال یہ نام رکھا جا سکتا ہے حسن النساء عورتوں کا حسن و جمال بالکل رکھ سکتے ہیں
اور ایک نام آتا ہے درہ، درہ کے معنی آتے ہیں موتی، اور یہ صحابیہ کا نام بھی گزرا ہے، اس لیے صحابیہ کی نسبت سے یہ نام بڑا مبارک ہے، بالکل رکھ رہ سکتا ہے، بہت خوبصورت نام ہے۔ ایک نام آتا ہے حمدہ، حمدہ کے معنی آتے ہیں قابل تعریف، لائق تعریف، تعریف کرنے والی، اور حمدہ چھوٹا سا نام ہے اس لیے بالکل رکھ رہ سکتا ہے، معنی اچھے ہیں۔ ایک نام آتا ہے خریدہ، خا کے ساتھ میں خریدہ، اس کے معنی آتے ہیں شرمیلی عورت، جو شرمیلی ہوتی ہے تو اس کو خریدہ کہتے ہیں، اس لیے نام بھی رکھا رہ سکتا ہے، معنی یہ بھی اچھے ہیں، نئے نام ہے۔ ایک نام آتا ہے صبرہ، یہ سین کے ساتھ آتا ہے، سین سے صبرہ، اس کے معنی آتے ہیں ٹھنڈی صبح، یہ نئے نام ہے، معنی اچھے ہیں، تو صبرہ نام بھی رکھا رہ سکتا ہے سین کے ساتھ میں۔ ایک نام آتا ہے رملہ، رملہ یہ کئی صحابیات کا نام گزرا ہے، اور رملہ کے معنی آتے ہیں ریت کے، لیکن چونکہ صحابیہ کا نام ہے، صحابیہ کی نسبت سے نام بالکل رکھا رہ سکتا ہے، مبارک نام ہے۔ ایک نام آتا ہے رفقہ، رفقہ کے معنی آتے ہیں مہربان، نرم، مشفق، شفیق، رفقہ نام بھی رکھا رہ سکتا ہے، یہ نام بھی اچھا ہے، خوبصورت نام ہے۔ ایک نام آتا ہے راحہ، راحہ اس کے معنی آتے ہیں خوشی، اطمینان، سکون قلب، راحہ یہ نام بھی رکھا رہ سکتا ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، یہ بالکل رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام آتا ہے طوبہ، طوبہ کے معنی آتے ہیں نیکی، سعادت، اور طوبہ یہ جنت کی نہر کا بھی نام ہے، اس لیے طوبہ نام رکھا جا سکتا ہے، بڑا خوبصورت نام ہے۔ ایک نام آتا ہے رمشہ، رمشہ اس کے معنی آتے ہیں خوبصورت ساخت والی، اس لیے رمشہ نام معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا ہے، یہ بھی رکھا جا سکتا ہے۔ ایک نام آتا ہے زخرفہ، زخرفہ اس کے معنی آتے ہیں گلکاری، نقش و نگار، مزین، تو یہ زخرفہ یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے، معنی کے اعتبار سے بھی اچھا ہے۔ ایک نام آتا ہے رفاغہ، را پر زبر کے ساتھ میں اور غین کے ساتھ میں، رفاغہ، رفاغہ کے معنی آتے ہیں آسودگی، خوشحالی، خوشحال، یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے، معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا نام ہے۔ اور ایک نام آتا ہے زرنقہ، زرنقہ کے معنی آتے ہیں مکمل خوبصورتی، معنی کے اعتبار سے یہ بھی بڑا اچھا نام ہے، زرنقہ نام نیا نام بھی ہے، یہ بالکل رکھا رہ سکتا ہے۔ ایک نام آتا ہے رفاہا، رفاہا چھوٹے ہا کے ساتھ، اس کے معنی آتے ہیں خوشحالی، یہ بھی اچھا نام ہے، یہ بھی رکھا رہ سکتا ہے۔ ایک نام آتا ہے روا، روا اس کے معنی آتے ہیں چہرے کی آب و تاب، چہرے کی رونق، روا نام یہ بھی رکھا رہ سکتا ہے، یہ بھی اچھا نام ہے۔ ایک نام ہے سلوا، سلوا کے معنی آتے ہیں زندگی کی بہار، تسلی بخش، سین کے ساتھ میں یہ لفظ آتا ہے سلوا، یہ بھی رکھ سکتے ہیں، یہ بھی اچھا نام ہے۔ ایک نام ہے شبرہ، شبرہ کے معنی آتے ہیں عطیہ، تحفہ، گفٹ، ہدیہ، شبرہ نام بھی ہم بالکل رکھ سکتے ہیں، معنی بڑے خوبصورت ہے، یہ بھی اچھا نام ہے۔ ایک نام ہے ظفوہ، ذات کے ساتھ میں ظفوہ، اس کے معنی آتے ہیں خوشحال، یہ نام بھی بڑا خوبصورت ہے، معنی اچھے ہیں، بالکل رکھا رہ سکتا ہے۔ اور ایک نام آتا ہے قاتکا، قاتکا اس کے معنی آتے ہیں شریف ذات والی، بہت خوشبو ملنے والی، اور عاتکہ صحابیہ کا نام گزرا ہے، اس لیے معنی بھی بڑے اچھے ہیں، نسبت تو مبارک ہے ہی، عاتکہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام ہے عصمہ، عصمہ کے معنی آتے ہیں حفاظت کے، یہ عین کے ساتھ آتا ہے، عصمہ عین اور سواد کے ساتھ میں، اور صحابیہ کا نام بھی گزرا ہے، اس لیے عصمہ نام بھی رکھ سکتے ہیں، بڑے خوبصورت نام ہے، معنی اچھے ہیں، نسبت بھی اچھی ہے۔ ایک نام آتا ہے عزہ، عین کے ساتھ میں عزہ، اس کے معنی آتے ہیں شرافت، عزت، اور یہ بھی صحابیہ کا نام گزرا ہے، اس لیے صحابیہ کی نسبت سے نام بڑا مبارک ہے، بالکل رکھا جا سکتا ہے۔ ایک نام ہے اشابہ، اشابہ کے معنی آتے ہیں ہریالی، سبز گھاس کی کثرت، تو اشابہ نام ہریالی کے اعتبار سے اور سبز گھاس کی کثرت کے اعتبار سے یہ نام رکھا جا سکتا ہے، ہریالی کے اعتبار سے، معنی میں کوئی خرابی نہیں ہے، نیا نام ہے، رکھا جا سکتا ہے۔ ایک نام ہے غزالہ، غزالہ کے معنی آتے ہیں ہرن، ہرنی، غزالہ نام بھی رکھ سکتے ہیں، یہ بھی اچھا نام ہے۔ ایک نام ہے غانیہ، غین کے ساتھ میں آتا ہے غانیہ، اس کے معنی آتے ہیں پیکر حسن و جمال، حسن و جمال کی جو پیکر ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں غانیہ، معنی بڑے خوبصورت آتے ہیں، بڑے اچھے آتے ہیں، اس لیے غانیہ نام بھی رکھ سکتے ہیں، یہ بھی اچھا نام ہے۔ ایک نام ہے فارعہ، فارعہ کے معنی آتے ہیں بلند، صحابیہ کا نام گزرا ہے، معنی بڑے اچھے ہیں، نسبت بڑی خوبصورت ہے، فارعہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام ہے فردہ، فردہ کے معنی آتے ہیں بے مثال، تنہا، یکتا، فردہ نام بھی اچھا ہے، معنی کے اعتبار سے بھی رکھا جا سکتا ہے۔ ایک نام ہے فروہ، فروہ کے معنی آتے ہیں مالدار، فروہ نام بھی رکھ سکتے ہیں، معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا ہے۔
اور ایک نام آتا ہے قانتہ، قانتہ کے معنی آتے ہیں اطاعت گزار، فرما بردار، یہ نام بھی بڑا اچھا ہے، معنی بڑے خوبصورت آتے ہیں، قانتہ نام بھی رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام ہے کحلہ، کحلہ اس کے معنی آتے ہیں سرمگی آنکھوں والی، کحلہ نام بھی بڑا خوبصورت ہے، معنی بڑے اچھے ہیں، یہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ اور ایک نام آتا ہے قسمہ، قسمہ سا کے ساتھ میں آتا ہے، اس کے معنی آتے ہیں گلدستے کے، تو قسمہ نام بھی رکھ سکتے ہیں، گلدستے کے معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے، اس لیے یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے، اور یہ نیا نام بھی آتا ہے۔ ایک نام ہے لہوہ، لہوہ کے معنی آتے ہیں تحفہ، اعلیٰ ترین تحفہ، لہوہ نام یہ بھی رکھا جا سکتا ہے، معنی بڑے اچھے آتے ہیں اس کے بھی، یہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام ہے لامعہ، لامعہ کے معنی آتے ہیں روشن چمکدار، معنی بڑے اچھے ہیں، خوبصورت نام ہے، یہ بھی رکھا جا سکتا ہے۔ ایک نام آتا ہے منیفہ، منیفہ کے معنی آتے ہیں حسین، خوش قامت عورت، ایک تو اس کے معنی آتے ہیں حسین کے آتے ہیں، ایک معنی آتے ہیں خوش قامت عورت، تو منیفہ نام بھی معنی کے اعتبار سے اچھا ہے، بالکل رکھا جا سکتا ہے، نیا نام ہے، یہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں۔ ایک آخری نام آتا ہے یوسیرا، یوسیرا کے معنی آتے ہیں آسانی، سہولت، اور یہ صحابیہ کا نام بھی گزرا ہے، اس لیے صحابیہ کی نسبت سے یہ نام بڑا مبارک ہے، بڑا خوبصورت نام ہے، یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے۔ تو یہ تقریباً 51 نام ہے جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں، تمام کے تمام نام بڑے خوبصورت ہیں، معنی بڑے اچھے آتے ہیں، اسے نام اگر ہم کو رکھنا ہے، نئے نام اگر ہم کو رکھنے ہیں، تو یہ نام ہم رکھ لیں، ان میں سے کوئی بھی نام رکھ سکتے ہیں، سارے کے سارے نام بڑے خوبصورت ہیں، بڑے بہترین نام ہیں۔ اور اگر صحابیات، صحابہ کے نام آپ کو دیکھنے ہیں، تو ہماری پلے لسٹ کے اندر بہت ساری پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، جن میں صحابہ صحابیات کے نام، اس کی الگ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، اس میں بہت سارے صحابہ صحابیات کے نام مل جائیں گے۔ اور اسی طریقے سے اے ٹو زیڈ بوائے اینڈ گرل نیم، یعنی اگر کسی بھی لیٹر سے ہم کو نام دیکھنے ہیں، اے لیٹر سے، بی لیٹر سے، سی لیٹر سے، اے سے لے کر زیڈ تک جتنے بھی لیٹر ہیں، ہر لیٹر سے آپ کو ہمارے پلے لسٹ کے اندر ویڈیو مل جائے گی، اس میں بھی آپ ہر لیٹر سے نام دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تمام نام ہم نے منتخب کیے ہیں، اگر آپ کو یہ نام اچھے لگیں، آپ کو ویڈیو پسند آئے، تو آپ ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کیجیے، تاکہ ہمارے جو دوست احباب ہیں، جان پہچان کے لوگ ہیں، وہ بھی اس کے ذریعے سے، ان ناموں کے ذریعے سے فائدہ اٹھا سکے، اور نئے نام کی وجہ سے کوئی غلط نام کا انتخاب نہ کرے، ان میں سے ہم نام رکھ سکتے ہیں۔ فقط واللہ اعلم۔